مقبوضہ کشمیر کے علاقے بٹگام میں کرکٹ میچ کے دوران فضا پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ بٹگام اور کپواڑہ کے درمیان میچ کا اہتمام بھارتی فوج کی طرف سے کیا گیا تھا۔ گزشتہ دنوں میں بھی کرکٹ میچ کے دوران پاکستان کے حق میں نعرے بازی کی گئی تھی۔